बहू, दामाद और देवर के नाजायज ताल्लुक ने किस तरह घर की बड़ी खातून की जान ली। बहू ने अपनी सास, सौतेले बेटे ने अपनी सौतेली माँ, दामाद ने अपनी सास की जान ली। तीनों के नाजायज ताल्लुकात थे। उन ताल्लुकात को कायम रखने के लिए, उन ताल्लुकात में एक खातून जो कि इस घर की बड़ी खातून थी, यानी कि सरपरस्त थी, उस घर की माँ थी, वो रुकावट थी। उस रुकावट को ख़त्म करने के लिए तीनों ने किस तरह उस खातून की जान ली। 4 से 5 रोज से हम इस केस को कवर कर रहे हैं। तफसीलन आपको बताऊंगा कि ये कहानी है क्या। नुमान जो तनहा इस केस को आगे लेकर चल रहा है, नुमान जिसको इस वक्त पाकिस्तानी कौम की ज़रूरत है, नुमान को इस वक्त हुकूमत की ज़रूरत है, नुमान को इस वक्त रियासत की ज़रूरत है, क्योंकि मुखालिफ लोग जो हैं उसका ससुराल और जो उसका बहनोई है वो ताकत रखते हैं, वो पैसे की ताकत रखते हैं, वो बाहर आ सकते हैं। नुमान जो कि रेंट के मकान पे रहता है, बहन घर आ चुकी है, जो उसका बहनोई था वो उसी की बीवी के साथ एक गंदे धंधे में मुलविस था, गंदगी फैला रहा था। इस बात का इल्म था भी कि मेरी बीवी हामला है। उस्मान की बीवी यानी कि नुमान की बहन जो कि 8 महीने की हामला थी, नुमान की अपनी बीवी जो कि 8 महीने की हामला थी। दोनों घरों में खुशी आने वाली हैं, लेकिन क्या है कि दोनों बहू, देवर और दामाद तीनों मिलके गंदगी फैला रहे थे। हामला होते हुए गंदगी फैला रहे थे, किसी किस्म का शर्मो लिहाज उनमें नहीं था। अब जब उस सास को, उस घर की माँ को पता चला इनके नाजायज ताल्लुक का, तो बेटी को तन्हाई में अपनी बहू को कहा कि खुदारा इन ताल्लुकात को ख़त्म करो, ये ताल्लुकात कायम ना रखो, ऐसे ताल्लुकात कायम रखोगी तो मेरा बेटा तुम्हें तलाक दे देगा। अब वो डरती खातून छोड़ भी सकती थी उस अपनी बेटी को, यानी कि अपनी बहू को घर से निकाल भी सकती थी, लेकिन उसने कहा कि मैं घर को आबाद ही रखूं तो बेहतर है, जो गंदगी फैल रही है उस गंदगी को ख़त्म करूं। अब उस माँ ने अपने भाई से बात की, यानी कि नुमान के मामू से, कि मेरे घर में ये कुछ एक्टिविटीज़ चल रही हैं, खुदारा एक दफ़ा आप घर आएँ, इन एक्टिविटीज़ को ख़त्म करें। ये वक्त दिया ही नहीं कि मामू घर आए और घर आके बात कर सके। अब उन तीनों ने फैसला किया कि इस खातून को ख़त्म कर दिया जाए, फिर ही हम तीनों की हवस मुकम्मल होगी, फिर ही हम तीनों बड़े ही आसान और अच्छे तरीके से मिल सकेंगे। नुमान की बीवी उसकी सगी मामी की बेटी थी। अब उस खातून ने अपनी सास को भी मारा, यानी कि सास का रिश्ता भी था और साथ ही साथ सगी खाला का रिश्ता भी था। उसने किसी किस्म का लिहाज नहीं किया। हमने वो कमरा भी दिखाया जिस कमरे में उन तीनों ने मिलके उस भारी भरकम खातून जो कि ताकत रखती थी, जो कि इतना जोर रखती थी कि अपनी जान बचाती रही, लेकिन उसको इस बात का इल्म नहीं था कि उन तीनों में से कोई भी उसका एक हमदर्द नहीं है। तीनों ये सोच कर आए हुए थे कि आज इस खातून की जान लेनी है। अब नुमान का बहनोई उस्मान, नुमान की बहन भी 8 महीने की हामला, नुमान की बीवी भी 8 महीने की हामला, दोनों घरों में खुशी आने वाली थी। लेकिन क्या है कि इस वक्त नुमान का बहनोई उस्मान जो कि बाप बनने वाला है वो खुद जेल में है। नुमान की बहन ये चाहती है कि अगर मैंने बच्चा रखा तो लोग ये कहेंगे कि ये मेरी माँ के कातिल का बच्चा है। अब नुमान जो कि बाप बनने वाला है, उसके घर में बेटा या बेटी होने वाली है, जैसे ही औलाद होगी उसकी बीवी पुलिस की कस्टडी में चली जाएगी। अब वो बच्चा कहाँ जाएगा इस बात का भी किसी किस्म का कोई इल्म नहीं है। अब नुमान इस केस को आगे लेकर चल रहा है। नुमान को मुश्किलात क्या पेश आ रही हैं। नुमान ये चाहता है कि किसी तरीके से मैं इस केस को हाई प्रोफाइल केस बनाकर हुकूमती अहदेदारान की नज़र में लेकर आऊँ कि किसी तरह रियासत मेरी मुद्दई बने, रियासत मेरे साथ जुड़े, रियासत मुझे सपोर्ट करे, हुकूमत मुझे सपोर्ट करे। मैं महंगे से महंगा वकील भी नहीं कर सकता। अब ये वाक़या 19 फरवरी का है। 19 फरवरी को नुमान की माँ को इन तीनों ने मिलके ख़त्म कर दिया। ख़त्म इस तरह किया कि बाद में कहानी ये पढ़ाई कि जो खातून है, जो सास है और जो सौतेला बेटा, वो कह रहा है कि जो सौतेली माँ है वो वॉशरूम में गिर गई है। अब वॉशरूम में गिरने का बहाना मार के उस्मान, हमजा और वो सास इनको हस्पताल लेकर चले गए। वहीं से नुमान को कॉल की कि आपकी वालदा वॉशरूम में गिर गई हैं, आप मुंशी हॉस्पिटल में आ जाएं। आप जब हस्पताल में पहुंचे तो डॉक्टर ने कहा कि ये केस ऐसा नहीं है, हमें कुछ गड़बड़ लग रही है। नुमान बार बार अपने बहनों से पूछता रहा कि डॉक्टर्स कह रहे हैं कि ये वॉशरूम में नहीं गिरी, मामला कुछ और है। तो उस्मान अपने साले को कहता रहा कि डॉक्टर्स फजूल हैं, आपके पैसे वेस्ट करवाएंगे, ये वाकई वॉशरूम में गिरी हैं, हम इनको दफना देते हैं, बस मामले को रफा दफा करो। नुमान अपने उस बहनोई पर कहने लगा कि बहनोई से बढ़कर कौन सा रिश्ता होता है। आप बहनोई पर एतबार नहीं करेंगे तो किस पर एतबार करेंगे जिसको आपने अपनी सगी बहन दी हो।
نعمان نے اپنی بہنوئی پر اعتبار کرتے ہوئے اپنی والدہ کی ڈیڈ باڈی گھر لے آیا۔ اب اگر محلے داروں کی بات کی جائے تو پورے محلے کو پتا تھا کہ اس خاتون کی جان لی گئی ہے، 3 لوگوں نے جان لی ہے، لیکن مجال ہے کسی نے آگے ہو کے اس خاتون کی جان بچائی بھی ہو۔ ایون کہ مالک مکان کارنر سے گھر کی ایک دہلیز سے دیکھتی رہی تماشا، لیکن اس نے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کی، اس نے بچانے کی کوشش نہیں کی۔ اب نعمان نے اپنی والدہ کو دفنا دیا۔ اگلے روز عثمان جو اس کا بہنوئی تھا، اس نے حمزہ اور نعمان کی بیوی کی آپس میں ایک ریکارڈنگ تھی وہ سنا دی، جس میں وہ گفتگو یہ کر رہے ہیں کہ فلانے بندے کا انتظام ہو گیا ہے۔ اب عثمان کے دل میں یہ خوف تھا کہ اس سے پہلے کہ یہ بات کہیں اور نکل جائے، میں پہلے ہی بتا دوں کہ آپ کی ماں کی جان لی گئی ہے اور ان 2 افراد نے لی ہے۔ اب عثمان نے اپنا دامن صاف کرنے کے لیے اپنے سالے یعنی کہ سوتیلے سالے اور اپنی بھابھی پر الزام لگا دیا، یعنی کہ اپنی سالی پر الزام لگا دیا۔ اب دوسری طرف اگر بات کی جائے نعمان کی بیوی کی، نعمان کی بیوی نے تنہائی میں یہ بتا دیا کہ آپ کی ماں کی جان عثمان اور حمزہ نے لی ہے۔ یہی بات حمزہ نے تنہائی میں کہہ دی کہ ہماری سوتیلی ماں کی جان ان دونوں نے لی ہے، یعنی کہ گھر میں ہی تینوں قاتل ایک دوسرے کی مخبری کرتے رہے، لیکن تینوں کو ایک دوسرے کا نہیں پتا تھا کہ عثمان حمزہ کی شکایت کر رہا ہے یا جو خاتون ہے وہ حمزہ کی شکایت کر رہی ہے۔ تینوں ایک جال میں پھنس چکے تھے۔ اب نعمان کو جب ان تمام واردات کا پتا چلا تو اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا کہ کس طرح میں ان تینوں قاتلوں کو پولیس کی تحویل میں لے کر آؤں۔ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا، یعنی کہ قانون کا، تو قانون نے کہا کہ اب ہمارے پاس جرم کا کوئی ثبوت نہیں ہے، تو فیصلہ یہ کیا کہ ماں کی قبر کشائی کروائی جائے۔ 19 فروری کو جس کی ماں کی جان لی گئی تو چند روز بعد وہ کامیاب ہو گیا اپنی ماں کی قبر کشائی کروانے میں۔ قبر جب کشائی کروائی، ماں ویسے ہی جیسی دفن کی گئی، جسم ویسا ہی جیسا دفن کیا گیا، گیلے بال، سر سے خون ٹپک رہا۔ اب ڈاکٹرز بھی حیران تھے، مجسٹریٹ بھی حیران تھا، ایون کہ مجھے وکیل کی بھی کال ہے، جس وکیل نے جو کہ بلال وکیل ہیں، انہوں نے اس کیس کو آگے لے کر چلے، انہوں نے کہا کہ ہم حیران تھے کہ معجزاتی طور پر وہ خاتون 26 دن بعد ویسے کی ویسے ہی تھی، یہاں تک کہ ڈاکٹرز یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو صرف وہاں پر ہڈیاں ملیں گی۔ اب پوسٹ مارٹم رپورٹ جب سامنے آئی تو اس میں سب کچھ واضح ہو گیا۔ جو کچھ حمزہ نے اپنے سوتیلے بھائی نعمان کو کہا تھا کہ ان دونوں نے مل کے اس طرح ہماری ماں کو مارا ہے، فلاں نے یہاں پر کرنٹ لگایا، اس نے یہاں پر لگایا، اور مارنے کے بعد جو آپ کی بیوی ہے وہ پہ جوتیاں مارتی رہی۔ اب جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی تو نعمان ایس ایچ او صاحب کے پاس پہنچا۔ ایس ایچ او نے پھر بھی بات نہیں سنی۔ نعمان اپنی ماں کا کیس لے کر CCPO لاہور چلا گیا۔ CCPO لاہور کے پاس جب جا کر وہ رپورٹ آگے رکھی تو CCPO لاہور صاحب نے کہا کہ فوراً ان تینوں کو گرفتار کیا جائے۔ اب یہاں پر آپ کو میں نعمان کی ہوشیاری، نعمان کے اعصاب کی مضبوطی بتاؤں گا کہ نعمان کو پتا تھا کہ تینوں قاتل ہیں، لیکن تینوں قاتلوں کو نہیں پتا تھا کہ ہماری مخبری یا ہماری تمام جو واردات ہے اس کا نعمان کو علم ہو چکا ہوا ہے۔ نعمان نے اول تو اپنے سوتیلے بھائی کو گھر میں رکھا، اس کو کھانا کھلایا، اس کی سیوا کرتا رہا، تقریباً 30 سے 40 روز پوسٹ مارٹم رپورٹ کا ویٹ کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے رپورٹ سامنے آ جائے، حمزہ کہیں بھاگ نہ سکے۔ اب دوسری جانب نعمان کی بہن جو خود بھی حاملہ تھی، نعمان نے اپنی بہن کو کہا کہ آپ عثمان کو فی الحال ابھی گھر لے جاؤ۔ اپنی بہن کو بھی نہیں بتایا کہ وہ پیچھے سے کیا واردات کر رہا ہے۔ اس بات کا علم نعمان کے صرف ایک سگے بھائی کو تھا جو دبئی میں مقیم تھا، پاکستان آ چکا تھا، اور دوسری جانب نعمان کی بیوی جو کہ سسرال تھی، اس کو بھی اس بات کا علم نہیں تھا کہ جس خاتون کی ہم نے جان لی ہے اس کا پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے، پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آنے والی ہے اور ہم تینوں پھنسنے والے ہیں۔ اب بڑی ہی مضبوطی سے، مضبوط اعصاب کے ساتھ نعمان نے 25 سے 26 روز گزارے۔ جب رپورٹ سامنے آئی تو اپنی بہن کو کہا کہ آپ عثمان کو گھر لے کر آئیں، آج ہم نے گھر میں کچھ ختم پاک رکھا ہے، یا کچھ ایک بہانہ مارا کہ کس طریقے سے آج اس کو گھر لے کر آئیں۔ اب جیسے ہی وہ گھر آیا، اتنی دیر میں نعمان اپنی بیوی کو بھی گھر لے آیا۔ اب نعمان کا پورا سسرال اس چیز میں ملوث تھا، نعمان کے پورے سسرال کو اس بات کا علم تھا ہماری بیٹی نے جان لی ہے۔ یہاں تک کہ نعمان کی بیوی پچھلے 12 سال سے نعمان کو پسند کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اس خاتون کی ہوس پوری نہ ہوئی۔ اپنی ہوس کو پورا کرنے کے لیے وہ 2 لوگوں کے ساتھ، اپنے سوتیلے دیور کے ساتھ، اپنے بہنوئی کے ساتھ ناجائز تعلق رکھے ہوئے تھا۔ اب جب نعمان کی بہن عثمان کو بھی گھر لے آئی، نعمان نے اپنی بیوی کو بھی بلا لیا، اور تیسرا قاتل گھر میں ہی موجود تھا۔ ان تینوں کو گھر میں بلا کر پولیس کا بلایا اور تینوں کو گرفتار کروا دیا۔ نعمان اس وقت خوف میں یہ ہے کہ کسی طریقے سے یہ تینوں ضمانت نہ کروا لیں۔ آپ لوگ آواز بلند کریں۔ نعمان کہتا ہے کہ مجھے کسی بھی قسم کی پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کوئی مال بتی کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کوئی کیش کی ضرورت نہیں ہے، ضرورت ہے تو مجھے اس وقت ریاست کی ہے، حکومت کی ہے۔